بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن علم القرآن. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی حبیبہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض یأمرون بالمنکر وینہون عن المعروف فیقبضون ایدیہم نسوا اللہ فنسیہم ان المنافقین هم الفاسقون. وعد اللہ المنافقین والمنافقات والکفار نار جہنم خالدین فیہا ہی حسبہم ولعنہم اللہ ولہم عذاب مقیم. کالذین من قبلکم کانوا اشد منکم قوة واکثر اموالا واولادا فاستمتعوا بخلاقہم فاستمتعتم بخلاقکم کما استمتع الذین من قبلکم بخلاقہم وخضتم کالذی خاضوا اولئک حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرہ واولئک هم الخاسرون. أَلَمْ يَأْتِهِمْ نَبَأُ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ قَوْمِ نُوحٍ وَعَادٍ وَثَمُودَ وَقَوْمِ إِبْرَاهِيمَ وَأَصْحَابُ مَدْيَنَ وَالْمُؤْتَفِقَاتِ آتَتْهُمْ رُسُلُهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. وَالْمُؤْمِنُونَ وَالْمُؤْمِنَاتُ بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ يَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَيُطِيعُونَ اللَّهَ وَرَسُولَهُ أُولَئِكَ سَيَرْحَمُهُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. وَعَدَ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَمَسَاكِنَ طَيِّبَةً فِي جَنَّاتِ عَدْنٍ ورضوان من اللہ اکبر ذالک هو الفوز العظیم. اللہم سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم. غالباً پچھلے کسی سبق میں نے عرض کیا تھا کہ انسان مدنی الطبع ہے، یعنی مل جل کر رہنا اس کے مزاج میں ہے، اس لیے کہ سارے انسان ایک دوسرے کے محتاج ہوتے ہیں زندگی گزارنے کے لیے. دکاندار گاہکوں کا محتاج ہے تو گاہکوں کو دکان کی بھی ضرورت ہے. ہم کسی سے لباس بنواتے ہیں، کسی سے جوتا بنواتے ہیں، کہیں سے خوراک کی چیزیں لاتے ہیں، اسی طرح ان لوگوں کو ہماری ضرورت. انسان کا مزاج اللہ کریم نے ایسا بنایا ہے کہ یہ مل جل کر ہی رہ سکتا ہے، اس لیے اسے مدنی الطبع کہتے ہیں. اس مل جل کر رہنے میں انسان کے عقیدے کو بہت بڑا دخل ہے، بہت بڑا دخل ہے. کفار کے بارے اللہ رب العزت فرماتے ہیں کہ تمہیں لگتا ہے یہ سب ایک ہیں، وَقُلُوبُهُمْ شَتَّىٰ، لیکن ان کے دل الگ الگ ہیں، سب کے دل الگ الگ، کوئی کسی کا کچھ نہیں لگتا. امریکہ میں ایک دفعہ ایک کتاب چھپی تھی اور اس سال کی سب سے زیادہ فروخت ہونے والی وہ کتاب تھی اس کتاب کا نام تھا دا لونلی کراؤڈ، کہ بے شمار لوگوں کا ہجوم ہے لیکن ہر بندہ اکیلا ہے، کوئی دوسرا کسی کا کچھ نہیں لگتا، سب اپنی غرض کے بندے ہیں۔ اس نے خود امریکن قوم پر لکھی تھی اور نام ہی اس کا رکھا تھا لونلی کراؤڈ، کہ بہت انسانوں کی بھیڑ ہے لیکن ہر بندہ اکیلا اکیلا ہے۔ تو کفر میں چونکہ کوئی بنیادی عقیدہ نہیں ہوتا، ہر کافر کے نظریات اپنے ہوتے ہیں۔ یہ بڑی عجیب بات ہے، کفر میں اجماعی عقیدہ کوئی نہیں ہوتا۔ اگر بیت اللہ شریف میں 360 بت رکھے تھے تو 360 کو کوئی کافر بھی نہیں مانتا تھا، کوئی ایک کو مانتا تھا، کوئی دوسرے کو، کوئی تیسرے کو، کسی اور کو، کوئی کسی کو بھی نہیں مانتا تھا۔ جادوگروں کو پوجا کرتا تھا، کوئی ستاروں کی پوجا کرتا تھا، کوئی فرشتوں کی پوجا کرتا تھا، کوئی جنوں کو پوجتا تھا۔ تو کفر میں قدر مشترک ایک ہی ہوتی ہے کہ سب کافر ہیں، نظریات سب کے اپنے اپنے ہوتے ہیں، کیونکہ کوئی بھی ایسا ٹھوس نظریہ نہیں ہوتا کفر کے پاس جو ہر دل کو مطمئن کر سکے۔ یہ عقیدہ جو من جانب اللہ اللہ کے انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام عطا فرماتے ہیں، وہ ٹھوس ہوتا ہے، حتمی ہوتا ہے، یقینی ہوتا ہے، اور اس پر جو لوگ متفق ہوتے ہیں ان کے قالب تو وجود تو الگ الگ ہوتے ہیں لیکن دل ایک ہو جاتا ہے، جان ایک ہو جاتی ہے۔ قالب متعدد ہوتے ہیں، جان ایک ہوتی ہے۔ لیکن کفار میں بھی کچھ لوگوں میں کچھ اقدار مشترک ہوتی ہے تو ان کے بھی گروہ بن جاتے ہیں۔ اسی طرح یہاں ارشاد فرمایا، المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض، منافق مرد اور منافق عورتیں یہ آپس میں ایک دوسرے سے مل جل جاتے ہیں، ان کے مزاج ملتے ہیں۔ کیوں ان کے مزاج ملتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کے کردار ملتے ہیں۔ تو جب کردار ایک ہوتا ہے تو ایک طرح کی مناسبت مزاج میں آ جاتی ہے، تو ان کے گروہ بن جاتے ہیں۔ تو فرمایا مزاج ان کے کیا ہیں؟ یامرون بالمنکر وینہون عن المعروف، یہ برائی کی ترغیب دیتے ہیں اور لوگوں کو نیکی سے روکتے ہیں۔ یہ بھی ایک بڑا سوال ہے کہ نیکی کیا ہے اور برائی کیا ہے۔ نیکی اور برائی کا معیار صرف ایک ہے، جس کام کو کرنے کا حکم دیا ہے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، یا جس کی اجازت دی ہے، فرض، واجب، سنت، مستحب ہے یا مباح ہے، ہر کام نیکی ہے، حتیٰ کہ سونا بھی عبادت ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کا مفہوم ہے کہ عشاء کی نماز ادا کر کے فجر کے انتظار میں مومن سو جاتا ہے، اللہ کریم اس کو ساری رات نماز میں کھڑا ہونے کا ثواب دیتے ہیں۔ فجر ادا کر کے ظہر کا انتظار کرتا ہے تو عند اللہ اسے نماز ہی میں شمار کیا جاتا ہے۔ اسی طرح عصر، مغرب، عشاء تک ایک فریضہ ادا کر کے اگلے کا منتظر ہوتا ہے تو اسے خارج از نماز نہیں، اس کا ثواب اسی طرح رہتا ہے جیسے کھڑا ہوا نماز ادا کر رہا۔ تو زندگی کا کوئی کام، ہم بات کرتے ہیں، اگر وہ بات ان حدود کے اندر ہے جو اخلاق کریمانہ نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم فرمایا تو وہ عبادت ہے، اگر ان سے باہر چلی گئی تو جرم بن جائے گا۔ یعنی نیکی اور بدی کا معیار جو ہم خود بنا لیتے ہیں وہ صحیح نہیں ہے. میں نیکی اور بدی کا معیار مقرر نہیں کر سکتا، آپ نہیں کر سکتے. ہم اکثر اپنی طرف سے سوچ لیتے ہیں کہ یہ تو نیکی ہے، اور نیکی نہیں ہوتی. میں ایک بزرگ کو جانتا ہوں، اس وقت یہاں بینک نہیں تھے، ڈاک خانہ ہوتا تھا اور ڈاک خانے میں سود ملا کرتا تھا. اب بھی میرا خیال ہے ڈاک خانے والے بینکوں کی نسبت سود زیادہ دیتے ہیں، اور ہمارے اکثر سود خوار جو ہیں بینک کی بجائے ڈاک خانے میں پیسے جمع کراتے ہیں کہ وہ سود زیادہ دیتے ہیں. تو وہ فوجی افسر تھے، ریٹائرڈ، اور اچھے خوشحال تھے. تو ایک دن میں نے ان سے کہا، ہمارے ان کے ساتھ خاندانی مراسم تھے، تو میں نے ان سے ایک دن عرض کیا کہ آپ خوشحال ہیں، آپ کے پاس دولت ہے، پیسے ہیں، عہدہ ہے، عزت ہے، تو آپ سود کیوں لیتے ہیں جب آپ کو اللہ نے حلال وسائل سے اتنا رزق دے رکھا ہے؟ تو خامخواہ حرام لینے کا کیا فائدہ؟ تو مجھے کہنے لگے تم ابھی بچے ہو، مدت کی بات ہے. تو کہنے لگے تم بچے ہو، تو میں نے باتوں کو نہیں سمجھتے، میں سود کھاتا نہیں ہوں، جو سود آتا ہے وہ میں غریبوں میں بانٹ دیتا ہوں. تو میں نے کہا جی میں بچہ تو ہوں، آپ کی نسبت تو میری کوئی حیثیت نہیں ہے، آپ بزرگ ہیں، میں نوعمر ہوں، لیکن میں اتنا جانتا ہوں کہ غریبوں کو بھی حرام کھلانا نیکی نہیں ہے. بلکہ میں نے انہیں مثال دی تھی کہ آپ اپنے گھر کے لیے بکرے کا گوشت لے جائیں اور غریب کو کتا مار کر کھلا دیں تو یہ نیکی ہوگی؟ حرام کسی کو بھی کھلائیں وہ نیکی تو نہیں ہے. اگلا حال تو اللہ جانے، فوت ہو گئے، میں یہاں تھا نہیں، کہیں باہر تھا، دوسرے دن آیا یا تیسرے دن فاتحہ کے لیے گیا. 2-4 دن بعد مجھے وہ حکیم صاحب مل گئے، وہ بھی اب فوت ہو چکے ہیں مدت سے، جو ان کا آخری لمحے تک علاج کرتے رہے تھے. تو میں نے کہا یار مجھے کوئی ان کی بات سناؤ. کہنے لگا یار ایک بات سے میں بھی حیران ہوں. وہ کیا؟ کہنے لگا ان کو سخت درد تھا، تکلیف تھی، درد ہوتا تھا، کہ ایسا مرض تھا کہ انہیں ٹیسیں اٹھ، بہت سخت درد ہوتا تھا، تڑپتے تھے. ہم نے گولیاں بھی دیں، انجیکشن بھی لگائے درد کے سکون والے، لیکن وہ کوئی درد ایسا تھا کہ تھمتا نہیں تھا، اور بڑے زور سے ہائے ہائے کرتے تھے، مکان سے باہر کیا حویلی سے باہر بھی سنائی دیتی. تو وہ کہنے لگا میں نے انہیں کہا کہ شاید آپ کے یہ آخری لمحات ہوں، اور جتنے زور سے آپ ہائے ہائے کر رہے ہیں توبہ توبہ کریں. ہائے ہائے کرنے کی بجائے، درد ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے تو آواز ہی نکلتی ہے، تو ہائے کی بجائے توبہ توبہ کریں. تو کہنے لگا مجھے بڑی حسرت سے کہنے لگے کہ میرا دل تو چاہتا ہے، منہ سے نکلتی نہیں. دل تو چاہتا ہے کہ توبہ کروں، زبان سے نکلتی نہیں. تو جو کسی کا کردار ہوتا ہے اسی کردار کے دوسرے بندے کو پسند کرتا ہے. اب اللہ کریم فرمایا منافق مرد اور منافق عورتیں، منافق مردوں اور منافق عورتوں کے ساتھ ان کا بڑا ربط ہوتا ہے، آپس میں ایک ہوئے رہتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا کردار ملتا جلتا ہے. اور وہ کردار کیا ہے؟ یامرون بالمنکر، برائی کے مشورے دیتے ہیں، جس کو ملتے ہیں اسے برائی کرنے کا کہتے ہیں، برائی کی ترغیب دیتے ہیں. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمَعْرُوفِ، اور نیکی سے روکتے ہیں، چھوڑو جی ابھی تمہاری بڑی عمر پڑی ہے، ابھی تم نے داڑھی رکھ لی، وہ پڑھی جائیں گی نمازیں، یار ابھی تو تم جوان ہو، بڑا وقت پڑا ہے مسجد جانے کا، بھی پڑھی جائیں گی نمازیں، یہ کام تو کر لو پہلے کو، اپنے لیے پیسے کما لو، شادی کر لو، گھر بنا لو، یہ تو بڑی عمر پڑی ہے، بڑھاپے کے کام ہیں، کر لینا. ہماری ایک اور مصیبت بھی ہے کہ جب قرآن کریم ہمیں یہ باتیں بتاتا ہے تو ہم سوچنے لگ جاتے ہیں کہ یہ فلاں پہ صادق آتی ہے، یہ فلاں پہ صادق، یہ میرا اور آپ کا کام نہیں ہے، یہ اللہ کا کام ہے۔ کون کیسا ہے یہ جانچنا اس کی عدالت میں اور آپ نہیں ہے، اس کی عدالت اللہ ہے۔ ہمیں اس لیے بتایا جاتا ہے کہ ہم اپنے اندر تلاش کریں کہ کہیں یہ کوئی خرابی میرے اندر تو نہیں ہے۔ اللہ کریم اس لیے ارشاد فرما رہے ہیں کہ یہ عادتیں ہیں منافقوں کی، اپنے حالات، اپنے کردار، اپنے معمولات پہ نظر دوڑاؤ کہیں یہ تم میں تو نہیں ہے۔ وَيَقْبِضُونَ أَيْدِيَهُمْ، اور ان کے ہاتھ تو ایسے ہیں جیسے انہوں نے ہاتھ اپنے باندھ دیے ہیں، پورے رسوں سے باندھ کر اوپر ٹیپیں لگا دیے ہیں، یعنی نہ جہاد کے لیے ان کے ہاتھ کھلتے ہیں، نہ زکوٰۃ دینے کے لیے، نہ صدقات دینے کے لیے، نہ نیک کام کرنے کے لیے۔ نیکی سے ایسے معروم ہے جیسے انہوں نے خود اپنے ہاتھ جکڑ کر باندھ دیے ہوں کہ کوئی نیک کام کرنا ہی نہیں۔ اس سارے کردار کا نتیجہ کیا ہوا؟ نسوا اللہ، برائی کی ترغیب دیتے ہیں، نیکی سے روکتے ہیں اور بھلے کاموں کے لیے اپنے ہاتھ باندھ دیے ہیں، نہیں کرتے۔ اس کا نتیجہ جو دنیا میں ہوتا ہے وہ ہے نسوا اللہ، وہ اللہ کی عظمت کو بھول گئے، اللہ کی یاد کو بھول گئے، اللہ کے نام کو بھول گئے، وجود باری انہوں نے فراموشی کر دیا۔ اب بھلا دیکھیے، جو بندہ کسی کو ناحق قتل کرتا ہے، کیا اس وقت اسے یہ خیال ہوتا ہے کہ اللہ مالک ہے، یہ بھی اللہ کی مخلوق ہے، میں بھی اللہ کی مخلوق ہوں، اللہ دیکھ رہا ہے؟ نہیں نہ ہوتا۔ اس کا مطلب ہے اس وقت اس میں ایمان نہیں ہوتا۔ جو کسی کا مال لوٹتا ہے، دھماکے کرتا ہے، بے گناہ لوگوں کو قتل کر دیتا ہے چند ٹکوں کے عوض، یہ کردار بتاتا ہے کہ اس میں ایمان نہیں ہے، یہ منافق ہے۔ کہتا ہے میں مسلمان ہوں، کردار اس کا کافروں کا ہے، لہذا یہ منافق ہے۔ تو یہ چیزیں اپنے آپ پر، یہ آئینہ ہے، قرآن ایک آئینہ ہے، ہر شخص کو اس میں اپنی تصویر دیکھنی چاہیے۔ جب وہ اللہ کو بھول گئے فَنَسِيَهُمْ، اللہ نے انہیں بھلا دیا۔ میں نے کئی دفعہ عرض کیا ہے کہ یہ متشابہات ہوتی ہیں اور ایک ملتے جلتے الفاظ استعمال ہوتے ہیں، انسان کے لیے بھی، ذات باری کے لیے بھی، لیکن ایک اصول ہے کہ جب وہ صفت منسوب ہوتی ہے ذات باری کی طرف تو معنی بعید مراد ہوتا ہے، وہ معنی مراد ہوتا ہے جو اس کی شان کے لائق۔ آپ دنیا کا اصول دیکھ لیں، میں یہ کہتا ہوں کہ یہ میری بات 10 بندوں نے سنی، اس کا ایک اور درجہ ہے۔ جب میں یہ کہتا ہوں کہ یہ میری بات گورنر نے سنی، اس کی حیثیت اور ہے۔ جب میں یہ کہتا ہوں یہ میری بات وزیراعظم نے سنی، بات وہی ہے، شاید سننے والے ہزاروں تھے، جو بندے تھے وہ عام لوگ تھے، ایک بندے نے سنی، وہ وزیراعظم تھا، بات وہی ہے لیکن اس کی حیثیت بدل گئی۔ انہوں نے تو اللہ کی عظمت کو بھلا دیا۔ اب اللہ کا علم تو دائمی ہے، ہمیشی ہے، ہمیشہ کے لیے ابدی ہے، حضوری ہے، اللہ نے کیسے بھلا دیا؟ تو اس سے مراد یہ ہوگا کہ اللہ نے انہیں ایسے کر دیا جیسے کسی کے گھر میں کوئی ایسی چیز ہو جو اسے قطعاً یاد ہی نہ ہو، بھولی بسری، کسی گودام میں پھینک دی، اسے زنگ کھائے، مٹی چڑھ جائے، خراب ہو جائے، مٹی میں مل جائے، اسے یاد ہی نہیں ہے کہ نہیں۔ تو فرمایا جب انہوں نے اللہ کی یاد بھلا دی تو اللہ نے ان کی پرواہ کرنا چھوڑ، اللہ کو پرواہ ہی نہیں ہے، یہ کس وادی میں ذلیل ہوتے ہیں، کہاں مرتے ہیں، کہاں ذلیل رسوا ہوتے ہیں۔ تو نتیجہ یہ ہوا کہ اگر گناہ کا تسلسل، گناہوں کا تسلسل یاد الہی بھلانے کا سبب بن جاتا ہے، یعنی تسلسل گناہ سے آدمی کی نیکیاں ضائع ہوتی ہیں، اس کے اخلاق بگڑتے ہیں، اس کا کردار بگڑتا ہے، جاتے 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 جو آخری چیز اس سے چھوٹتی ہے وہ یاد الہی ہے، ذکر الہی ہے، اللہ کی یاد۔ تو اگر کوئی کسی کو ذکر الہی نصیب ہو جائے اور وہ مسلسل کرے تو اس کا مطلب ہے کہ جب ذکر طاقتور ہوگا تو پھر یہ برائیاں چھٹنی شروع ہو جائیں گی۔ جب ذکر میں قوت آئے گی، برائیاں طاقتور ہوں گی تو ذکر چھوٹ جائے گا۔ اب اسی کلیے کو الٹ کر دیکھیں تو جب ذکر طاقتور ہوگا برائیاں چھوٹ جائیں گی۔ تو ہمارے ساتھیوں کو بہت ہوتا ہے یہ تجسس کہ میرے دیکھیں مراقبات کتنے ہیں، میرے مقامات کیا ہیں۔ ہر بندہ اپنا مقام خود جانچ سکتا ہے کہ جتنی تم سے برائی چھوٹ رہی ہے اتنا تمہارا مقام مضبوط ہو رہا ہے، اور اگر برائی نہیں چھوٹ رہی تو بھائی ایکٹنگ کر رہے ہو، ذکر نہیں کر رہے ہو، یا دل سے نہیں کر رہے ہو، یا خلوص سے نہیں کر رہے ہو، کر بھی رہے ہو تو اس میں کیا کمی ہے؟ کوئی کمی ہے، ورنہ صابن بھی لگتا رہے اور میل بھی نہ نکلے، یہ کیسے ممکن ہے؟ ایک بزرگ سے کسی نے پوچھا تھا کہ مجھے عرصہ ہو گیا ذکر کرتے، تو مجھے تو کوئی انوارات اور مراقبات میں کوئی مقامات نظر نہیں آئے۔ انہوں نے فرمایا سامنے پانی کی ٹینکی تھی، نیچے سیمنٹ کا وہ تھڑا سا بنا ہوا تھا، اور یہ جب ٹوٹیاں تھوڑی سی گھس جاتی ہیں تو پھر ان سے قطرہ قطرہ ٹپکتا رہتا ہے، وہ قطرہ قطرہ اس سے ٹپک رہا تھا بڑے عرصے سے۔ تو انہوں نے فرمایا یہ جو پانی کا قطرہ ٹپک رہا ہے اس کے نیچے جا کر دیکھو، گڑھا تو نہیں بن گیا؟ اس نے کہا جی چھوٹا سا گڑھا بن گیا۔ فرمایا نیچے تو پکا سیمنٹ کا فرش ہے۔ فرمایا اس میں گڑھا بن گیا۔ فرمایا اس کے نیچے کوئی ہاتھ یا لکڑی یا کوئی سیمنٹ رکھ کے دیکھو کیا قطرے سے گڑھا پڑتا ہے؟ اس نے رکھا، اس نے کہا جی نہیں پڑتا۔ فرمایا یہ گڑھا کس سے؟ اس نے کہا قطروں سے بنا۔ فرمایا یہ قطرہ قطرہ مسلسل ٹپکتا رہا تو گڑھا بن گیا نا، اب ایک قطرہ، دو قطرے، 10 قطرے ٹپکے تو اثر نظر نہیں ہے، لیکن اثر ہوتا ہے، نظر نہیں آتا۔ مسلسل کرتے ہیں پھر وہ اتنا ہو جاتا ہے کہ پھر نظر بھی آنے لگ جاتا ہے۔ یہی مثال ذکر کی ہوئی ہے، تم نے ابھی شروع کیا ہے، محنت کرو، مجاہدہ کرو تو ثمرات بھی نظر آنے لگ جائیں گے، تمہاری عادات تبدیل ہو جائیں گی، اخلاق بدل جائیں گے، کردار بدل جائے گا۔ فرمایا ان المنافقین هم الفاسقون، یقیناً منافق بدکار ہوتے ہیں۔ منافقوں سے یعنی نیکی کی توفیق سلب ہو جاتی ہے۔ نفاق ایسی بیماری ہے کہ یہ برائی پہ مصروف ہو جاتے ہیں، نیکی کی توفیق سلب ہو جاتی ہے، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ کا ان کے ساتھ وعدہ ہے۔ وعد اللہ المنافقین والمنافقات والکفار، منافق مردوں، منافق عورتوں اور کافروں کے ساتھ اللہ کا وعدہ ہے، نار جہنم، دوزخ کی آگ، خالدین فیہا، اس میں ہمیشہ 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 رہے، نہ دوزخ ختم ہوگی نہ یہ انہیں موت آئے گی، ہمیشہ ہمیشہ دوزخ میں رہیں گے۔ اور فرمایا یہ ہے تو ایک جملہ، پتہ انہیں چلے گا جو دوزخ میں ہمیشہ رہیں گے۔ فرمایا ہی حسبہم، ان کے لیے یہ بہت کافی ہے۔ بظاہر تو یہ ایک جملہ ہے، لیکن مدتوں نہ ختم ہونے والی زندگی جہنم میں بسر کرنا، فرمایا ان کے لیے یہ کافی ہے، انہیں سمجھ آ جائے گی۔ وَلَعَنَهُمُ اللَّهُ، اللہ نے ان پر لعنت فرمائی۔ لعنت سے مراد ہوتی ہے رحمت الہی سے قطعی محرومی، کلی طور پر رحمت سے محروم ہو جانے کو لعنت کہتے ہیں۔ فرمایا کافروں پر بھی اور منافقوں پر بھی، مرد ہیں یا عورت، اللہ نے ان پر لعنت فرمائی، یعنی وہ کسی طرح کے کسی رحم کے مستحق نہیں ہیں، انہیں اللہ کی رحمت سے کوئی شمع نصیب نہیں ہوگا۔ وَلَهُمْ عَذَابٌ مُقِيمٌ، اور ان کا عذاب دائمی ہوگا، ہمیشہ رہے گا، مستقل رہے گا۔ بات بڑی عجیب ہے یا اللہ، بڑی موجیں کر رہے ہیں، یہاں کافروں کی بڑی بڑی حکومتیں ہیں، دنیا کو مصیبت میں ڈال رکھا ہے، ایک اشارے ابرو سے لاکھوں آدمیوں کو موت کے گھاٹ اتار دیتے ہیں، بیٹھے بٹھائے لوگوں کو اجاڑ دیتے ہیں، ممالک کے ممالک تباہ کر دیتے ہیں۔ تو یہ سب کیا ہے؟ فرمایا یہ سب وہی ہے جو دنیا کا نظام ہے، کالذین من قبلہم، ان سے پہلے جو کافر اور منافق تھے، شداد، نمرود، فرعون، اور اس طرح کے جو لوگ ہو گزرے ہیں، کانوا اشد منکم قوۃً واکثر اموالا، ہے آج کے کافرو وہ تم سے طاقت میں بھی زیادہ تھے، دولت میں بھی زیادہ تھے، اولاد میں بھی زیادہ تھے، قبیلے بھی ان کے بڑے بڑے تھے، طاقتور بھی تھے، بے پناہ دولت ان کے پاس تھی۔ آج بھی جس فرعون کا مقبرہ کوئی کھول لے تو وہ ارب پتی بن جاتا ہے، اتنا سونا قبروں میں بھی پڑا ہوتا ہے۔ کالذین من قبلکم، اے کفار اور منافقین تم سے پہلے جو کافر اور گزرے ہیں، کانوا اشد منکم قوۃً، تم سے تو وہ طاقت میں بہت زیادہ تھے، بعض قومیں تو 90 فٹ کے آدمی تھے، پہاڑوں کو اٹھا کر ادھر سے ادھر رکھتے، اور بڑے سے بڑے درخت کو اس طرح اکھیڑ لیتے جیسے ہم گاجر مولی اکھیڑتے۔ اکثر اموالاً، ان کے پاس دولت بھی تم سے زیادہ تھی، واولادا، اور ان کے خاندان بھی بڑے بڑے تھے۔ فاستمتعوا، تم بھی دنیاوی رزق اپنا استعمال کر لو، دنیا کا جو حصہ تمہارے نصیب میں ہے اس سے عیش کر لو۔ فاستمتعوا بخلاقکم، فاستمتعوا بخلاقکم، انہوں نے اپنا حصہ جو دنیا کا اس سے ملا اس سے بڑی موج اڑائی۔ فاستمتعتم بخلاقکم، تم بھی اپنے حصے کی جو دنیا تمہیں ملی ہے اس سے موج کر لو، 2 دن، 4 دن، 10 دن، سال، 10 سال۔ کما استمتع الذین من قبلکم بخلاقکم، جس طرح تم سے پہلوں نے، کفار اور منافقین نے، اپنے حصے کی دنیا سے بڑی موجیں کی، بڑے محلات تعمیر کیے، بڑے قلعے بنائے، بڑا اسلحہ اکٹھا کیا، بڑی فوجیں اکٹھی کیں، شہروں کے شہر اجاڑ دیے، اور بے شمار ممالک فتح کیے۔ وَخُضْتُمْ كَالَّذِي خَاضُوا، تم بھی برائی میں گھستے چلے جاؤ جیسے وہ برائی میں گھس گئے تھے۔ لیکن ایک بات یاد رکھو، یہ برائی جو ہے اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اگر تم سے کوئی نیک عمل بھی ہوگے تو وہ بھی ضائع ہو جائے گا۔ اولئک حبطت اعمالهم فی الدنیا والآخرہ، یہ وہ بد نصیب ہیں جن کی نیکیاں بھی دنیا میں بھی سلب ہو گئیں اور آخرت میں بھی سلب ہو گئیں۔ اولئک هم الخاسرون، سب سے زیادہ نقصان میں یہی لوگ رہے جن کا کوئی نیک عمل بھی قبول نہیں ہوا، نہ دنیا میں نہ آخرت میں۔ فرمایا تم یار اس بات سے بڑے حیران ہوتے ہو، کافر موج کر رہے ہیں، تمہیں اس بات کی خبر نہیں ہے، الم یاتم نبأ الذین من قبلہم، کیا لوگوں کے پاس ان سے پہلے لوگوں کی باتیں نہیں پہنچی؟ کیا تمہارے پاس تاریخ موجود نہیں ہے؟ قوم نوح و عاد و ثمود، کیا تم نے نوح علیہ السلام کی قوم کا تذکرہ نہیں پڑھا؟ کیا تم نے عاد اور ثمود کا ذکر نہیں سنا؟ وقوم ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کی قوم کا تم نے ذکر نہیں سنا، جن کا بادشاہ نمرود اپنی پوجا کرواتا تھا اور خود کو خدا سمجھتا تھا۔ عاد اور ثمود بڑے بڑے طاقتور تھے، نوح علیہ السلام کی قوم کہاں دنیا پر چھائی ہوئی تھی۔ واصحاب مدین، اور مدین والوں کا، والمؤتفقات، اور ان بستیوں کے باسی جو بستیاں ہی الٹ دی گئیں، یہ ساری بڑی طاقتور قومیں تھیں، بڑی دولت مند قومیں تھیں، بڑی مضبوط حکومتیں اور سلطنتیں اور ریاستیں تھیں۔ آتتہم رسلہم بالبینات، اللہ نے انہیں بھی معروم نہیں رکھا، انہیں بھی موقع بخشا، ان کے پاس اپنے رسول بھیجے، واضح دلائل دے کر بھیجے. فما کان اللہ لیظلم، اس لیے کہ اللہ کو یہ زیب نہیں دیتا کہ اللہ ان کے ساتھ زیادتی کرتے. اللہ کی عظمت اس سے برابر. بندے کی حیثیت کیا ہے؟ جیسے چیونٹی ایک مخلوق ہے ایسے انسان بھی ایک مخلوق ہے. وہ خالق کائنات ہے، اس کے سامنے بندے کی کیا حیثیت ہے؟ وہ اس سے کیوں زیادتی کرے گا؟ اس نے تو فرعون کے پاس بھی اپنے 2 نبی بھیجے، رسول موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا. وہ تو ایسا کریم ہے، فرمایا فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا، اس سے بات ذرا دھیمے اور مزے کے انداز میں کرنا. ایسا نہ ہو کہ آپ کی باتوں سے چڑھ کر جہنم میں چلا جائے. آپ بات پیار سے اور دھیمے انداز میں، نرم گفتار میں بات کیجئے گا، کیونکہ اللہ کو زیب نہیں دیتا تھا ان کے ساتھ زیادتی کرتے. وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ، انہوں نے تو اپنے آپ پر خود ظلم ڈھائے. انبیاء کی نبوت کا انکار کیا، عظمت الہی کا انکار کیا، دولت، لاؤ لشکر، فوج، حکومت، سلطنت اس کے گھمنڈ میں آ کر اور طاقت کے گھمنڈ میں آ کر کہنے لگے کون ہے جو ہمارے مقابل آئے گا. تم نے ان کی تاریخ نہیں پڑھی، کس طرح صفحہ ہستی سے مٹا دیے گئے اور نیست و نابود کر دیے گئے. اور فرعونیوں کو مرنے کے بعد بھی قرآن کریم کہتا ہے یعرضہم علی النار غدوا وعشیا، صبح شام ان پر تازی آگ بھیجی جاتی ہے جہنم کی، اور آخرت کے دن اشد العذاب میں داخل ہوں گے، بہت بڑے عذاب میں داخل ہوں گے. اور قیامت تک ان پر صبح نئی اور شام نئی آگ بھیجی جاتی ہے، جہاں بھی ان کے مردے پڑے ہیں، جہاں بھی ان کی ارواح ہیں، وجود ہیں، نئی سے نئی جہنم کی آگ صبح شام بھیجی جاتی. اور فرعون نے کون سا تیر مار لیا؟ فرمایا یکدم قومہ واوردھم النار، وہ قیامت کے دن بھی اپنی قوم کو لیڈ کر رہا ہوگا، سب سے آگے ہوگا، یکدم قوم کی رہنمائی کر رہا ہوگا، اوردھم النار، سب کو لے کر دوزخ میں جا گرے گا. تو فرمایا کفر کی موجودہ حالت کافر کی نہ دیکھو، کفر کا انجام دیکھو، نتیجہ دیکھو. تمہارے پاس تمہارے سامنے اقوام عالم کی تاریخ پڑی ہے، دیکھو تو صحیح، برائی، نافرمانی، فسق و فجور، کفر و منافقت کا نتیجہ دنیا میں کیا ہو، اور آخرت کی خبر اللہ فرماتے میں دے رہا ہوں. دنیا میں 2 ہی قومیں ہیں، کافر اور مومن، یہی 2 قومی نظریہ ہے. منافق، مشرق، کفر جہودی. آگے یہ کفر کی قسمیں ہیں. میں کہا کرتا ہوں کہ کتے، سارے کتے ہوتے ہیں، کوئی کاٹنے والا، کوئی دوڑنے والا، کوئی شکاری، کوئی نایا دھویا ہوا صاف ستھرا، کوئی گندا مندا، کوئی بازاروں میں آوارہ پھرتا ہے، کسی کو کسی نے گدوں پہ بٹھا رکھا ہے. لیکن کتا ہونے میں کوئی فرق نہیں، کوئی سفید ہے، کوئی سیاہ ہے، کوئی سرخ ہے، لیکن بنیادی طور پر کتا ہونا سب کی خصوصیت. اسی طرح حضور کے ارشاد گرامی اور کفر و ملتم واحدہ، کفر ایک ہی ملت ہے. کفر کی قسمیں الگ ہوں گی، ان کے رنگ الگ ہوں گے، ان کے جو طریقے ہیں عبادت کے وہ الگ ہوں گے، ان کے عقیدے، نظریے الگ ہوں گے، لیکن کفر ملت ایک ہے. الکفر ملت واحدہ، ایک ملت کفر ہے، ایک ملت ایمان ہے، مومن ہے. 2 ہی قومیں ہیں دنیا میں. آج کل ہمارے دانشور اس پہ ٹی وی پہ بڑا زور لگا رہے ہیں اور اخباروں میں کہ یار یہ درمیان سے لکیر ہٹا دینی چاہیے، اور مومن کافر سب انسان ہیں. آپ کو یہ غلط فہمی ہے، مومن انسان ہے اور کافر درندہ. شکل اس کی انسانی ہے، وہ درندہ ہے. انسانوں اور درندوں میں حد فاصل ہوتی ہے. تو فرمایا دوسری قوم دنیا میں ہے والمومنون والمومنات بعضهم اولیاء بعض، مومن مرد اور مومن عورتیں ان کا رشتہ آپس میں ایک دوسرے سے ہوتا ہے، ان کا مزاج ایک دوسرے کے ساتھ ملتا ہے، ان کے تعلقات ایک دوسرے کے ساتھ ہوتے ہیں، اس لیے کہ یامرون بالمعروف وینہون عن المنکر۔ ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ یہ ایک دوسرے کو نیکی کا مشورہ دیتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں۔ کافر برائی کا حکم دیتا ہے، نیکی سے روکتا ہے، منافق برائی کا حکم دیتا ہے، نیکی سے روکتا ہے، مومن مرد ہو یا عورتیں دوستی تعلق ملاقات جس سے ہو اسے نیکی کا بھلائی کا مشورہ دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں۔ پھر یہ عجیب لوگ ہیں، وہ یقیمون الصلاۃ، اللہ کی عبادات کو قائم کرتے ہیں۔ اقامت صلاۃ اور ادائے صلاۃ میں ایک نازک سا فرق ہے۔ آپ اپنی نمازیں پڑھتے ہیں تو ادائے صلاۃ کا فریضہ ادا ہو جاتا ہے، اقامت صلاۃ یہ کہ آپ جہاں ہوں اور جو بھی آپ کی بات سنیں اسے بھی تاکید کریں اور نماز قائم ہوتی چلی جائے۔ اقامت صلاۃ یہ ہے کہ اس نیکی کو پھیلائیں، آپ کے ارد گرد آپ کے ساتھ تعلق والا، آپ کی بات سننے والا ہر بندہ نمازی ہوتا چلا جائے، یہ اقامت صلاۃ ہے۔ یقیمون الصلاۃ، نمازوں کو قائم کرتے ہیں، ویؤتون الزکاۃ، مال پر اللہ نے جو فرض کر دیا ہے زکوٰۃ اللہ کی راہ میں وہ ادا کرتے ہیں۔ القصہ ویطیعون اللہ ورسولہ، اللہ کی اطاعت کرتے ہیں، اور اللہ کی اطاعت کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت۔ کسی بزرگ سے کسی نے پوچھا تھا کہ حضرت مجھے کوئی اپنی اصلاح کے لیے نسخہ ارشاد فرمائیے۔ انہوں نے کہا آسان بات ہے بچے، کوئی لمبا کام نہیں ہے، ایک کاپی اور قلم لے لو، جب سو کر اٹھو تو جو جملہ منہ سے نکالو کاپی پہ لکھ دو، جو کام کرو کاپی پہ لکھ دو، صبح سے لے کر رات سونے تک ایک دن کی ڈائری لکھ لو، جو جملہ منہ سے نکلے وہ بھی نقل کر لو، جو کام کرو، کھانا کھایا، ناشتہ کیا، چائے پی، باہر گیا، دفتر گیا، جانوروں کو چارہ دیا، دکان پر گیا، سودا فروخت، یہ جو کرتے ہو لکھتے جاؤ، رات تک ختم کر کے ایک دن کی کاپی اپنی دوسرے دن بیٹھ کے پڑھ لینا، تمہیں اندازہ ہو جائے گا کہ تم نے کتنے کام اللہ اور اللہ رسول کے حکم کے مطابق کیے اور کتنے خلاف کیے۔ جو خلاف ہیں چھوڑ دو، سادہ سی بات ہے، لمبے مشورے کی ضرورت نہیں ہے۔ اپنا ہماری عادت یہ ہے کہ ہم دوسروں کو تولتے رہتے ہیں کہ یہ کیسا بندہ ہے، حق یہ ہے کہ اپنا امتحان اپنا حساب کرو۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ عنہ فرماتے تھے اپنا حساب کیا کرو اس سے پہلے جب کہ تم سے حساب لیا جائے، اپنا محاسبہ خود کیا کرو اس سے پہلے کہ تم سے حساب لیا جائے۔ تو مومن میں مردوں اور عورتوں میں یکسانیت اور یگانگت اس لیے ہوتی ہے کہ وہ سارے نیکی کا حکم کرتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں، اور نمازیں قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے، حتیٰ ان کی زندگی اطاعت الہی اور اطاعت پیغمبر کا مظہر ہوتی ہے، عملی تصویر ہوتی ہے۔ اولئک سیرحمھم اللہ، یہ وہ لوگ ہیں جن پر اللہ ضرور رحم فرمائے۔ اگلے دن ہمارے ایک، وہ اپنے آپ کو بذات میں خود تو مجتہد اور امام ہی سمجھتے ہیں، اپنی رائے کے بندے ہیں، ٹی وی پہ ارشاد فرما رہے تھے۔ میں ان کی باتیں اکثر تو نہیں سنتا، لیکن کبھی میں نے کہا چلو آج کیا فرماتے ہیں سن لیں۔ اب دیکھیں ایک عجیب منطق ارشاد ہو رہی ہے، یہ بڑے مجتہد ہیں، او جی اللہ نے دنیا بنائی اور اس میں بندوں کو بنایا، اللہ نے دوزخ بنائی، جنت بنائی، اب بندے عمل کر کے تو جس کا استحقاق ہوگا وہ جنت میں جائے گا۔ لا حول ولا قوۃ الا باللہ، بندہ جتنی بھی عبادت کر لے اس کا حق کوئی نہیں بنتا۔ اس لیے کہ وہ اتنی نعمتیں پہلے لے چکا ہے کہ جتنی بھی عبادت کرتا رہے ان کا شکر ادا نہیں کر سکتا. آخرت اس کا انعام ہے کہ میں نے اسے وجود دیا، میں نے اسے عقل و شعور دیا، میں نے اسے استعداد معرفت دی، میں نے اسے مال دیا، اولاد دی، جان دی، حکومت دی، عہدہ دیا، دولت دی، یہ میرا شکر ادا کرتا رہا، میں اسے آخرت مزید انعام میں دوں گا. استحقاق اللہ پر کسی کا نہیں بنتا، یہ گمراہی ہے. بندہ جتنی بھی عبادت کرتا رہے وہ جو کچھ لے چکا ہے اس کا حق ادا نہیں کر سکتا. اس لیے قرآن فرماتا ہے اولئک سیرحمھم اللہ، یعنی انہیں پھر رحمت الہی کی ضرورت ہوگی. اور جو لوگ نیکی کا حکم کرتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، حتیٰ کہ عمر عزیز اللہ اللہ کے رسول کی اطاعت میں بسر، اللہ ان پر رحم فرمائے گا، حق نہیں بنتا ان کا. سیرحمھم اللہ، اللہ ان پر رحم فرمائے گا. ان اللہ عزیز حکیم، کہ اللہ غالب بھی ہیں اور حکمت والے بھی ہیں. اور اس نے تو وعدہ کر دیا، سبحان اللہ، کافروں سے بھی اور منافقوں سے بھی وعدہ کیا تھا. فرمایا میں نے اپنے مومن بندوں سے بھی وعدہ کر دیا، میرا تمہارا وعدہ رہا. وعد اللہ المومنین والمومنات، مومن مردوں اور مومن عورتوں سے. پھر پہلے مومن کی تعریف کر دی کہ مومن ہے کون، تعارف کر دیا. ہمیں اس تعارف میں اپنے آپ کو دیکھنا ہے کہ کیا میں اس تعارف میں پورا بیٹھتا ہوں کہ نیکی کا حکم کرتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں، نمازیں ادا کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، حتیٰ کہ پوری زندگی اطاعت پیغمبر میں گزار دیتے ہیں. ان کے ساتھ فرمایا میرا وعدہ ہے جنات تجری من تحتها الانہار، انہیں ان باغوں میں رکھوں گا جن کے تابع نہریں بہتی ہیں. عموماً ہمارے مترجم حضرات یہاں لکھ دیتے ہیں باغوں کے نیچے نہریں بہتی ہیں، تجری من تحتها الانہار. میں نے یہاں میں نے بھی یہی لکھا ہے، جن کے تابع نہریں چلتی ہیں. باغ کے نیچے نہر کا کوئی مقصد نہیں. جنت میں ایک عجیب نظام ہے، دنیا میں باغ نہروں کے محتاج ہیں. جہاں پانی پہنچ سکتا ہے وہاں باغ لگ سکتا ہے، جہاں پانی نہیں پہنچتا نہیں لگ. جنت کے باغوں کے تابع پانی ہے، آپ جہاں باغ لگائیں نہر کا کام ہے وہاں پہنچے. یعنی جنتی جہاں چاہے گا جہاں باغیچہ ہونا چاہیے. اب یہ نہر کی پانی کی مجبوری ہے کہ وہ وہاں پہنچے. دنیا میں باغ نہروں کے تابع ہیں کہ جہاں پانی پہنچتا ہے وہاں باغ لگ سکتا ہے. جنت میں اگر جنتی چاہتا ہے کہ میرا باغ اس قسم کا ہونا چاہیے، وہ ایک پہاڑی پہ لگا دیتا ہے. پانی کا کام ہے، بغیر کسی مشین، بغیر موٹر، بغیر پمپ کے چڑھ کر پہاڑی پر اس کا باغ سیراب کر. یہ مفہوم ہے تجری من تحتها الانہار، ان کے تابع نہریں جاری ہیں. خالدین فیہا، پھر مزے کی بات یہ ہے کہ وہ ان میں ہمیشہ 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 رہیں گے. نہ ان کو موت آئے گی، نہ جنت پرانی ہوگی، نہ ان کی جوانی ڈھلے گی، نہ جنت کا حسن ڈھلے گا، نہ جنت کی نعمتوں میں لذتیں کم ہوں گی، نہ ان کا ذوق و شوق کم ہوگا. خالدین فیہا، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. وَمَسَاكِنَ طَيِّبَةً فِي جَنَّاتِ عَدْنٍ، اور بڑے خوبصورت گھر دوں گا میں انہیں، جیسا کسی نے سوچا نہیں ہوگا، کسی نے دیکھا نہیں ہوگا. ایسے ایسے عالی شان محلات میں انہیں دوں گا، اور ہمیشہ ہمیشہ رہنے والی جنت میں دوں گا. بے شمار نعمتیں ہیں. حدیث شریف میں بے شمار تفصیل ملتی ہے کہ ایک جنتی نے لباس پہنا ہوا ہے، دوسرے کسی کا لباس دے کر اسے پسند ہے، یار یہ تو لباس اس کا بڑا خوبصورت ہے. وہ یہ سوچے گا تو اس کا لباس ویسا ہو جائے گا. درخت ہے بڑا شاندار، اونچا ہے، اس پہ خوبصورت پھل ہے. جنتی ارادہ کرے گا یار یہ پھل ہے اونچا ہے، یہ تو کھانا چاہیے. شاخ جھکائے گی، اسے سیڑھی لگانے کی ضرورت نہیں، درخت جھکائے گا کہ لے لو. کسی پھل سے ایک لقمہ کھائے گا، دوسرا کھائے گا تو پہلے سے زیادہ لذیذ ہوگا. معلات ایسے ہوں گے جیسے دنیا میں نے کسی نے دیکھنا کیا سوچے بھی نہ ہوں گے. لیکن فرمایا اس کے علاوہ جنت کی اصل نعمت جو ہے وہ ہے ورضوان من اللہ اکبر، اللہ ان پر راضی ہوگا اور یہ سب سے بڑی نعمت ہے. ورضوان من اللہ اکبر، رضائے الہی سب سے بڑی نعمت ہے. یہ جنت تو اس کا مظہر ہے، جنت تو اس کی سند ہے، جنت اس بات کی دلیل ہے کہ جو جنت میں گیا اس پر اللہ راضی ہے. اصل جو نعمت اور دولت ہے وہ رضائے الہی ہے. ذالک هو الفوز العظیم، یہ بہت بڑی کامیابی ہے کہ کوئی دوزخ سے بچ جائے اور جنت میں چلا جائے. ذالک هو الفوز، یہ ملکوں کو فتح کرنا کامیابی نہیں ہے، حکمران بن جانا کامیابی نہیں ہے، دولت مند اور سیٹھ بن جانا کامیابی نہیں ہے، طاقتور اور جوان ہونا. اصل کامیابی یہ ہے کہ جو جنت میں پہنچ گیا وہ کامیاب ہو گیا، وہ جیت گیا. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ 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 اللہ. حضرت امیر محمد اکرم آوان مد ذلہ العالی، دارالعرفان منارہ، ضلع چکوال میں سالہ سال سے قرآن و حدیث کے اوپر خطابات کر رہے ہیں اور سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ کے مطابق لوگوں کو ذکر الہی کی تربیت دے رہے ہیں. وہ قرآن پاک کی تفسیر ترتیب وار بیان کر رہے ہیں. تفسیر قرآن کو وہ موجودہ ملکی اور بین الاقوامی حالات کے مطابق بیان کرتے ہیں. موٹر وے سے کلر کہار کے انٹرچینج سے نکلتے ہوئے کلر کہار کی جھیل سے ہوتے ہوئے میانی، بوچھال اور نور پور سے گزرتے ہوئے دارالعرفان منارہ پہنچ سکتے ہیں. حضرت امیر محمد اکرم آوان نے بچیوں اور بچوں کی دینی اور دنیاوی تعلیم کے لیے سقارہ اکیڈمی کے نام سے ایک درسگاہ بھی قائم کی ہے، جس کا افتتاح ملک پاکستان کے صدر جنرل محمد ضیاء الحق نے اپنے دست مبارک سے کیا تھا. وہ تمام احباب جو اسلام کی طلب رکھتے ہیں ان سے گزارش ہے کہ دارالعرفان منارہ، ضلع چکوال میں امیر محمد اکرم آوان صاحب کے خطابات سے مستفید ہوں. وہ ہر جمعے کو نماز سے پہلے بیان فرماتے ہیں. ہر ماہ کی پہلی اتوار کو ماہانہ اجتماع ہوتا ہے جس میں آپ خصوصی خطاب فرماتے ہیں اور پاکستان کے چاروں صوبوں سے احباب اس اجتماع میں شرکت کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں سال میں 2 مرکزی اجتماعات بھی ہوتے ہیں، ایک رمضان المبارک میں اعتکاف کا اجتماع اور دوسرا جولائی اور اگست میں 40 دن کا اجتماع ہوتا ہے جس میں روحانی تربیت کی جاتی ہے. اپنا خون سیماب دے کر اتنا ہم کر جائیں گے، نام آقا کا چمن میں پھر رقم کر جائیں گے.